بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آل بيته الطاهرين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد يا أيتها المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. ہم سب کے لیے جو اول آخر انسپریشن ہے, سورس آف انسپریشن ہے, اور جس پر ہماری روحیں, ہماری زندگی, ہماری دنیا, ہماری آخرت ہے, وہ قرآن اور اہل بیت. حسین کا امتیاز اور اس آیت کی تلاوت اس لحاظ سے بہت خوبصورت ایک ملاپ ہے کہ ہم جانتے ہیں چاہے کوئی بھی مذہب مسلک ہو, اس کا طریقہ عبادت کا یہ ہے کہ اگر عیسائی ہے تو وہ چرچ میں کر رہا ہے, اگر ہندو ہے تو وہ اپنے مندر میں کر رہا ہے, اگر سکھ ہے تو وہ گردوارے میں ہے, اور اگر مسلمان ہے تو اس نے اپنی عبادت کو اپنی مسجد کی حد تک رکھا ہے. بہت کم مسلمان, بہت کم ہندو, بہت کم عیسائی, بہت کم سکھ یا بہت کم دیندار ایسے ہوتے ہیں اپنے دین کے ماننے والے جو ان مسجدوں کی باؤنڈری کو, اپنی عبادت گاہوں کی باؤنڈری کو کراس کر کے عبادت کرتے ہیں. اسلام بھی صرف رکوع اور سجود کا نام نہیں ہے بلکہ معاملات کا بھی نام ہے. حسین کا امتیاز یہ ہے کہ اس نے صرف اپنی عبادت کو نہیں بلکہ اپنے معاملات کو بھی, جو لوگوں کے ساتھ ہیں, جو سوشل ہیں, معاشرتی ادارے ہیں, اس میں بھی ایک مثال اسلام کے لیے ایسی قائم کی ہے کہ اگر کبھی آپ کو دین میں, یا آپ کہیں کہ ریلیجسلی جو بچے موٹیویٹڈ ہیں اور کچھ کرنا چاہتے ہیں اپنے دین کو لے کر, تو ہمارے پاس کچھ مثالیں دینے کے لیے جو چھوٹی چھوٹی آرگنائزیشن ہیں ان میں ایک بہت بڑا نام حسین کا ہے. یہاں پر جتنے بھی والنٹیئرز ہیں اور جتنے بھی ریپس ہیں وہ یہاں پر ہیں. میں آپ لوگوں سے بہت زیادہ کچھ نہیں جانتی, چار باتیں ہیں جو آپ آلریڈی جانتے ہیں, اور میں بس اس کے لیے ایک آپ کہیں کہ ایک ریمائنڈر, ایک تذکر, یا پھر ایک اپنی ذات سے منسلک ایک چیز آپ کے ساتھ اپنا تجربہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ آپ نمائندہ ہیں پلیز حسین کے. میں ہوں ذاکرہ, مجلس میں پڑھتی ہوں, اور ہمارا کام بھی یہی ہے, نمائندگی ہے نا اہل بیت کی, دین کی, آزاداری کی. اور میرے لیے یہ کام ایک فریضہ تھا جس کو میں دنیا میں جہاں پر بھی توفیق ہوئی کر رہی تھی اور کیا اور کرتی چلی آ رہی تھی. میں میرے خیال میں 97 سے اس فیلڈ میں ہوں اور کافی عرصہ ہو گیا, اور لگاتار اس وقت سے لے کر اب تک کوئی ایسا ایام عظام وقت نہیں آیا کہ میں نے اپنا فرض ادا نہ کیا ہو. اور میرے لیے یہی کہیں کہ ایک عادت بن گئی تھی, مجھے پتا تھا محرم ہے تو مجھے محرم میں کیا کیا کرنا ہے, سفر ہے تو کیا کرنا ہے, رجب کے مہینے میں میری کس طرح کی انگیجمنٹس ہوں گی, شعبان کیسا گزرے گا, رمضان کے کتنے دن میرے بزی ہوں گے. تو میں اپنی چیزوں کو اسی طرح ایک روبوٹک وے میں ہم پلان کرنا شروع کر دیتے ہیں نا. ہمارے لیے یہ چیز ایک کمٹمنٹ ہو جاتی ہے جس کو ہم کر رہے ہوتے ہیں اور ہم اسے ایک اعزاز بھی مانتے ہیں. اور اس سال ہوا یہ کہ محرم سے عین ایک دن پہلے میں بیٹے کا ہوا ایک چھوٹا سا ایکسیڈنٹ, اور مجھے 20 دن کے بعد, محرم کے صرف 20 دن تک میں اپنی کمٹمنٹس دے سکی, اس کے بعد مجھے گھر بیٹھنا تھا. اور مجھے سب سے پہلا تھاٹ یہ آیا کہ مجھے تو اللہ کی عبادت کرنی ہے, مجلس پڑھ کے بھی عبادت ہوگی اور گھر میں رہ کے بھی بچے کو دیکھوں گی تو بطور ماں وہ بھی ایک عبادت ہے. آپ جتنے بھی ریپس ہیں نا, آپ میری یہ بات کانوں سے نہیں دل سے سنیں. جب یہ نمائندگی جو امام حسین کے غم کی اور ان کے پیغام کو آگے پہنچانے کی تھی, 20 محرم کے بعد میں نے جو تھوڑی دوری آئی, یو نو, تھوڑا مجھے لگا کہ وہ مجلسوں کی رونق, وہ امام کا نام, وہ تذکرہ, وہ پیغام پہنچانا, وہ اس وائبریٹنگ ماحول کے اندر رہنا, وہ اس فلو کا حصہ بننا, جب وہ تھوڑے سے عرصے کے لیے مجھ سے لے لیا گیا تو مجھے قدر ہے کہ میری تو زندگی اسی پہ چلتی تھی, میرا تو دھر اور مدار یہ تھا, میرے پاس تو اس کے سوا کچھ ہے ہی نہیں. میں اپنی اولاد کے درمیان جو بیمار ہے, جو محتاج ہے, اس کے پاس رہتے ہوئے مجھے لگ رہا تھا کہ جو میرا خزانہ ہے وہ کہیں اور ہے, اور وہی میری زندگی, وہیں سے مجھے آکسیجن ملتا ہے. وہ نہیں ہے تو
اولاد بھی آپ کو سکون نہیں دیتی, یہ ایک ماں بول رہی ہے. آپ کی محتاج اولاد بھی آپ کو وہ تسکین, وہ سیٹسفیکشن نہیں دیتی جو امام حسین کی خدمت دیتی. اگر آپ کو یہ عنوان مل چکا ہے جیتے جی کہ آپ اور بغیر کسی میری جیسی خاتون سے اتنا سیکھ لیں کہ اگر کسی برے ایکسپیرینس سے گزرے بغیر آپ امام کے نمائندے کہلا رہے ہیں نا, تو آپ کو زندگی میں اس سے بہتر کوئی نعمت نہیں. آپ کے خون کے رشتے اس محبت کے سامنے ہیچ ہیں. ایتھا النفس المطمئنہ, اطمینان کی جو کیفیت اہل بیت کی محبت ڈالتی ہے, وہ دنیا کا کوئی رشتہ, کوئی ناتا, کوئی ذمہ داری, کوئی فریضہ, کوئی عبادت نہیں ڈال سکتی, چاہے وہ کتنی ہی آپ کے وجود سے نزدیک کیوں نہ ہو. اور میرے جتنے بھی قریبی دوست ہیں وہ یہی جانتے ہیں کہ میرا آج کل ہم و غم, اوڑھنا بچھونا, ہر چیز صرف یہ ہے کہ میں کسی طرح کربلا پہنچ جاؤں اور میں امام کے ذریعے کو پکڑ کے کہوں کہ مجھے اپنے آپ سے دور کیوں رکھا, مجھ سے یہ دن کیوں لے گئے, مجھے بس اتنی حیات دے, اتنی زندگی دے کہ میں ایک محرم, ایک سفر, ایک اربعین اور جو بھی آپ کا غم ہے, جو نمائندگی میں ایک روبوٹ کی طرح کرتی تھی اس کو اب میں ایک احساس کی طرح اور اس نعمت کی قدر کے ساتھ کروں, مجھے پھر احساس ہو کہ یہ جذبہ اور یہ ذمہ داری ہمارے اندر, ہماری زندگی کے اندر کتنا امپورٹنٹ تھا. آپ خوش نصیب ہیں, اللہ نے آپ کو بہت بہت خاص لوگوں میں سے چن کر, منتخب کر کے یہ اتنی خوبصورت ذمہ داری دی ہے. اور اگر آپ اس کی قدر کرنے, اس کو اعزاز سے بڑھ کر اپنے جینے کے لیے, اپنی زندگی کے لیے ایک آکسیجن کا درجہ دے دیں, تو یقین جانیے آپ کے لیے سارے راستے, چاہے وہ امام کے تقرب کے ہوں, اللہ کی نزدیکی کے ہوں, اسلام کے ہوں, عبادت کے ہوں, خوبصورت اور نسیم ہو جاتے ہیں. اور سب سے بڑھ کے دل جا کے ان سے جڑ جاتا ہے, جو ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت ہے. اور میں یہاں پہ بطور خاص بہت سارا پیار, محبت دینا چاہوں گی اپنی بہت عزیز دوست, میں دیکھ نہیں پا رہی زہرا کو, آئی لو یو زہرا, پروردگار آپ کو اسی طرح جزائے خیر دے. اور یہ کام جو آپ لوگ کر رہے ہیں اس کو ایسے ہی پھلتا پھولتا رکھے. معصومہ ہمیشہ ایسے ہی زہرا کا ساتھ دیتی رہنا, ہماری جو آپس کی جیلسی ہو رہی ہے, ہاں ہم زہرا کے لیے لڑتے رہتے ہیں, لیکن زہرا یو ول ریمین دا کوئین. اور ان شاء اللہ پروردگار اس کو اسی طرح پھلتا پھولتا رکھے. میں اپنی تعریف نہیں کروں گی, اسی لیے میں جواب کی بھی تعریف نہیں کروں گی. مجھے یہاں آتے ہوئے اس لیے مزہ آیا کہ مجھے خالہ کہہ کے زندگی میں پہلی دفعہ بلایا گیا. جب بھی ہمارے اپنا کوئی کھڑا ہوتا ہے تو ایک دم اجنبی بن کے ہمیں ایسی محفلوں میں بلایا جاتا ہے. آئی ایم سو گلیڈ یو آر دیٹ کانفیڈنٹ ٹو کال می خالہ. الحمدللہ. اور میری دعا ہے سارے ریپس کے لیے کہ آپ لوگوں کو جو اللہ نے دنیا کی سب سے بڑی نعمت دی ہے, پروردگار اس نعمت کی حرارت کو آپ کے دلوں میں اسی طرح زندہ رکھے. اور یہ جو نفس مطمئنہ آپ کو عطا کر دیا گیا ہے, یہ آپ کی سب سے بڑی موٹیویشن ہے. حسینی کبھی نہیں ہارتا. ایک بات یاد رکھیں, کربلا نے ہمیں دو چیزیں دی, ایک حسینی اور دوسری زینب. سوچ, امام حسین آخری تھے, جناب زینب کبرا آخری تھیں, لیکن دونوں نے ایک بات کو ہمارے سامنے رکھا کہ سید الشہداء جو ہے وہ میں نے دے دیا, اپنی ہر ہر نعمت دے دی. اور جب زینب کبریٰ نکلی ہیں تو وہ یہ سوچ کر نہیں نکلی کہ سب مر گئے, کوئی بھی باقی نہیں رہا, وہ یہ سوچ کر نکلی. حسینی سوچ کیا سوچ لے کر نکلی کہ ابھی میں زندہ ہوں, آپ ابھی زندہ ہیں, یہ میری اور آپ کی موٹیویشن ہے. حسین کا نمائندہ کبھی ہار نہیں مانتا, اور اس راہ میں چاہے وہ ہوئے حسین ہو یا آپ کی اپنی ذات کا ہو, میری دعا ہے کہ ذات سید الشہداء آپ کے سینوں میں رچ بس جائے اور اس نعمت کی قدر ہماری زندگیوں میں, ہماری جوانی کے اندر آئے اور ہم اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. اور انشاءاللہ اسی نام کی بدولت ہم آنے والی تا قیامت نسلوں کے لیے ایک ایسے انمٹ نشان کو چھوڑ جائیں کہ جس کی جزا ہمارے لیے بھی صدقہ جاریہ ثابت ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.